अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबिया वल मुरसलीन नबियना मुहम्मद व अला आलिहि व सहबिहि अजमईन। अम्मा बाद, अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। क़ाल अल्लाहु तबारक व तआला फ़ी क़ुरआनिल मजीद वमा आताकुमुर रसूलु फ़ख़ुज़ू वमा नहाकुम अन्हु फ़ंतहू। व क़ाल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मन क़ज़ब अलैया फ़लियतबव्वअ मक़अदहू मिनन नार। मेरे जिस दोस्तों और भाइयों, अल्लाह तबारक व तआला की तौफीक से मैं आपके सामने जिस टॉपिक पर, जिस मौजू पर बात करने की कोशिश कर रहा हूँ, वो टॉपिक है, वो मौजू है, क्या बच्चों को मस्जिद के अंदर जा कर के पहली सफ़ में खड़े होकर के नमाज पढ़ना मना है? क्या अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में जबकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज पढ़ा रहे थे, क्या उस दौरान बच्चे भी नमाज पढ़ा करते थे या बच्चे भी उस नमाज में शरीक हुआ करते थे? इसी तरह से अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बच्चों के लिए क्या हुक्म दिया है नमाज के ताल्लुक से, इस बारे में मैं आपके सामने कुछ बातें रखने की कोशिश करूँगा। इसी तरह से क्या अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किसी हदीस के अंदर ये फरमाया है कि अपनी मस्जिदों को बच्चों से महफूज रखो? तो इस बारे में मैं आपके सामने वजाहत करने की कोशिश करूंगा कि इस हदीस की क्या हैसियत है। अल्लाह तबारक व तआला से दुआ है कि अल्लाह तबारक व तआला हमें हक बात और सच बात कहने की तौफीक अता फरमाए, और जो हमसे लफ्जी तौर पर कहने में खताएं हों अल्लाह तबारक व तआला उसको मुआफ़ फरमाए। आमीन या रब्बल आलमीन। मेरे जिस दोस्तों और भाइयों, अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान के अंदर फरमाया, सूरह हश्र आयत नंबर 7 में, वमा आताकुमुर रसूलु फ़ख़ुज़ू वमा नहाकुम अन्हु फ़ंतहू। और रसूल जिस काम को करने का हुक्म दें वो काम को करो, और जिस काम को करने से मना कर दें उस काम को करने से रुक जाओ, उस काम को करने से मान जाओ। इसी तरह से अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मन क़ज़ब अलैया फ़लियतबव्वअ मक़अदहू मिनन नार। सही बुखारी में हदीस नंबर 107 पर, कि जिसने मेरी तरफ जानबूझकर ऐसी बात मंसूब की जिसको मैंने नहीं कही है, तो उसको चाहिए कि वो अपना ठिकाना जहन्नम में बना ले। तो मेरे जिस दोस्तों और भाइयों, अपने मुआशरे के अंदर, अपने इलाकों के मस्जिदों में बिलखसूस जुमे के दिन देखा जाता है कि जब कोई बच्चा या बच्ची मस्जिद में जाकर के नमाज पढ़ना चाहते हैं, वो भी पहली सफ़ में जैसे ही वो खड़े होकर नमाज अदा करना चाहते हैं तो उनका हाथ पकड़ करके उनको पीछे कर दिया जाता है, उनको डांटा जाता है, उनको डपटा जाता है। यानी इस तरीके से ऐसे बच्चों को नफरत की निगाह से देखा जाता है जो बच्चे पहली सफ़ में जाकर खड़े होकर के नमाज पढ़ना चाहते हैं। ऐसी हरकतें कौन करता है? ये मुसलमान जो कलिमा पढ़ने वाला है। ऐसा मुसलमान इस तरीके की हरकतें करता है। वो समझता है कि सिर्फ नमाज के हम ही ठेकेदार हैं, बच्चों पे कोई हक नहीं है पहली सफ़ में आके नमाज पढ़ना, और पहली सफ़ में ये समझता है कि हम नमाज पढ़ेंगे तो हम जन्नती हैं। मेरे जिस दोस्तों और भाइयों, इस तरह की हरकतें एक मुसलमान को नहीं करनी चाहिए। और जिस रिवायत को ये लोग दलील बनाते हैं, मेरे ख्याल से वो रिवायत इस तरह से है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अपनी मस्जिद को अपने बच्चों से महफूज रखो। यानी मस्जिदों के अंदर बच्चों को ना जाने दो। यह रिवायत सुनन इब्न माजा के अंदर हदीस नंबर 750 पर है। इसी तरह से तोहफ़तुल इसराब के अंदर हदीस नंबर 11751 पर है। और यह रिवायत कई इल्लत की वजह से मौजू मनगढ़ंत है। ज़ईफ़ क्या, मौजू मनगढ़ंत ये रिवायत है। इस रिवायत में कई वजूहात हैं। मैं मुख्तसर तौर पर आपको बताना चाहूँगा कि इसकी सनद में हारिस बिन नबहान ज़ईफ़ रावी है। इसी तरह से दूसरा रावी अबू सईद अल-मसलूब ज़ईफ़ रावी है, और इसके ऊपर कज़्ज़ाब की तोहमत लगी है और ये हदीस गढ़ने वाला है। इस तरीके से मुहद्दिसीनों ने इसके ऊपर ज़रह किया हुआ है। तो इससे पता चलता है कि ये रिवायत इसकी वजह से मौजू मनगढ़ंत है। देखिए, तकरीब में 1051 पर, इसी तरह से 8131 पर, इसी तरह से 5254 पर, इस पर रावियों के बारे में जरह की हुई है कि ये जो रावी हैं ये एक नंबर के झूठे थे, इसी तरह से हदीस गढ़ने वाले थे। तो इसके अंदर बहुत सारी इल्लतें हैं, लेकिन ये रिवायत जो है किसी भी एतबार से सही नहीं है।
یہ روایت موضوع من گھڑت ہے، اس کو دلیل بنا کر کے بچوں کو مسجدوں کے اندر جانے سے روکنا، پہلی صف میں کھڑا ہونے سے منع کرنا، یہ درست نہیں ہے۔ اسی طرح سے میں آپ کے سامنے یہ بھی بتاتا چلوں کہ جتنا حق مرد رکھتا ہے مسجد کے اندر جا کر کے پہلی صف میں نماز پڑھنے کا، اتنا ہی حق بچے بچیاں بھی رکھتے ہیں۔ اور بچے، یہاں تک کہ اگر بچہ 6-7 سال کا بھی ہے، اگر وہ قرآن کا حافظ ہے یا قرآن زیادہ جانتا ہے تو وہ بھی امامت کرا سکتا ہے، وہ بھی امام بن سکتا ہے، وہ بھی لوگوں کو نماز پڑھا سکتا ہے۔ جیسا کہ ایک بچہ جس کا نام تھا عمر بن سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، وہ کہتے ہیں کہ میری عمر 6-7 سال کی تھی اور میری قوم میں ہی سب سے زیادہ قرآن کا جاننے والا تھا، تو میری قوم نے مجھے امامت کے لیے کھڑا کر دیا اور میں نے امامت کرائی۔ صحیح بخاری میں حدیث نمبر 3963 پر اور اسی طرح سے 4302 پر دیکھ سکتے ہیں۔ اس سے پتہ چلتا ہے کہ اگر 6-7 سال کا بچہ بھی اگر قرآن کا علم رکھتا ہے تو وہ بھی نماز پڑھا سکتا ہے۔ اس میں عمر کی قید نہیں ہے کہ چھوٹا بچہ ہے تو یہ کسی کو نماز نہیں پڑھا سکتا، چھوٹا بچہ ہے تو پہلی صف میں کھڑا ہو کے نماز نہیں پڑھ سکتا، ایسا نہیں ہے۔ جو لوگ اس طریقے کی جہالت کی بات کرتے ہیں انہیں اپنی اصلاح کرنی چاہیے۔ اسی طرح سے قتادہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ ایک دفعہ ہم مسجد میں بیٹھے تھے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی نواسی امامہ بنت ابی العاص بن ربی کو اٹھائے ہوئے ہمارے پاس تشریف لائے۔ صحیح مسلم حدیث نمبر 543 پر دیکھ سکتے ہیں۔ اس سے پتہ چلتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی نواسی یعنی زینب رضی اللہ تعالی عنہا کی بیٹی جو تھیں امامہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اس کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس طریقے سے کندھے پہ گودی میں بٹھا کر کے لے کے جایا کرتے تھے مسجد میں۔ اسی طرح سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی نواسی امامہ کو نماز کے لیے کھڑے ہوتے تو اٹھا لیتے، یعنی قیام میں جب کھڑے رہتے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس کو کندھے پر اٹھا لیا کرتے تھے، اور جب رکوع میں جاتے، جب سجدہ میں جاتے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس کو اٹھا کر کے زمین پر بٹھا دیا کرتے تھے۔ دیکھیے صحیح مسلم میں حدیث نمبر 1212، اسی طرح سے 1213 پر، اور اسی طرح سے انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ماں کے ساتھ آئے ہوئے بچے کا رونا سنتے، جبکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نماز میں ہوتے تو اپنی صورت کو ہلکی مختصر کر لیتے، پھر کوئی چھوٹی صورت پڑھتے۔ دیکھیے صحیح مسلم میں حدیث نمبر 470 اور 1055 پر 1056 پر۔ اس سے کیا پتہ چلتا ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جب مسجد نبوی کے اندر نماز پڑھا رہے ہوتے تھے، عورتیں بھی جا کر کے نماز پڑھا کرتی تھیں۔ جو لوگ عورتوں کو اوپر پابندی لگاتے ہیں ان کو بھی اپنی اصلاح کرنی چاہیے کہ اگر عورتوں کے لیے انتظام ہے مسجد کے اندر تو عورتوں کو بھی جا کر کے مسجد میں نماز پڑھنی چاہیے۔ اسی طرح سے وہ عورتیں بچوں کو لے جا کر کے نماز پڑھا کرتی تھیں، اور جب بچوں کی رونے کی آواز نبی صلی اللہ علیہ وسلم سنتے نماز میں تو اپنی قرات کو ہلکی کر لیتے، مختصر کر لیتے، چھوٹا کر لیتے۔ لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے عورتوں کو حکم نہیں دیا کہ تم لوگ بچوں کو مسجد میں نہ لایا کرو، اس لیے کہ مسجد میں نماز پڑھا جاتا ہے اور نماز میں ڈسٹرب ہوتا ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بچوں کو مسجد میں لے آنے سے منع نہیں فرمایا۔ اسی طریقے سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا 7 برس کے بچوں کو نماز کی تعلیم دو، سکھاؤ، اور جب 10 برس کے ہو جائیں تو نماز نہ پڑھنے پر ان کو سزا دو، ان کو مارو۔ دیکھیے سنن ترمذی میں حدیث نمبر 407 پر، اسی طرح سے سنن ابی داؤد کے اندر 4494 پر، اور اسی طرح سے سنن المسکات کے اندر 5572 پر اور 573 پر، اسی طرح سے الارواء الغلیل میں 247 پر، اور صحیح ابن خزیمہ کے اندر 1002 پر دیکھ سکتے ہیں۔ اس سے پتہ چلتا ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بچوں کو، بچیوں کو
یہ حکم دیا ہے ماں باپ کو کہ اپنے بچے بچیوں کو جب 7 سال کے ہو جائیں تو ان کو نماز کی تعلیم دو، نماز کا طریقہ سکھاؤ، وضو کا طریقہ سکھاؤ۔ اس کے بعد اگر جب 10 سال کے ہو جائیں نہ پڑھیں نماز تو ان کو سزا دو، ان کو مارو اور ان کے بستر کو الگ کر دو۔ اس سے پتہ چلتا ہے کہ جب بچے بچیاں 10 سال کے ہو جاتے ہیں تو بالغ میں شمار ہوتے ہیں، کیونکہ نماز کا پڑھنا بالغ میں فرض ہے۔ اسی طریقے سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ حکم دیا ہے بچوں کو نماز پڑھنے کے لیے۔ اگر بچہ اپنی شوق سے آتا ہے مسجد میں، پہلی صف میں وہ چاہتا ہے کہ میں کھڑے ہو کر نماز پڑھوں، تو اس پر کسی کو کوئی اعتراض نہیں ہونا چاہیے، اس پر کسی کو نہیں روکنا چاہیے کہ نہیں تو ادھر مت پڑھ، تو پیچھے جا کے پڑھ۔ یہ بالکل درست نہیں ہے اس طرح کی حرکت کرنا، یہ ظلم ہے اس بچے کے ساتھ۔ بچوں کے ساتھ ادب و احترام سے پیش آئیں، بچوں کے ساتھ شفقت اور محبت سے پیش آئیں۔ میرے عزیز دوستوں اور بھائیوں، اپنی اصلاح کریں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہم تمام مسلمانوں کو قرآن اور صحیح حدیث پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور بچوں پر رحم دلی سے پیش آنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین یا رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔